بسم الله الرحمن الرحیم. مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رفع حاجت کے لیے باہر گئے تو مغیرہ پانی کا ایک برتن لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے گئے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم قضاء حاجت سے فارغ ہو گئے تو مغیرہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو کراتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعضاء مبارکہ پر پانی ڈالا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا اور موزوں پر مسح فرمایا. رواح البخاری، حدیث نمبر 203.